گھر ہے, اس کے بعد یہ غبانی کے درخت ہیں جتنے بھی قیام پہ غبانی کے درخت ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں ایک گھر یہ ہے میرا, اس کے بعد میں آپ کو دکھاتا ہوں. اور یہاں پہ جو ہے آلو کے کھیت ہے, اس کے بعد چیری بھی دکھاتا ہوں آپ لوگوں کو, چیری پکا ہے کہ نہیں پکا دیکھتا ہوں. میں جا رہا ہوں اور یہ جو ہے نا گندم کے کھیت, اس کے بعد میں جا رہا ہوں نیچے آن کے دیکھتا ہوں. یہاں پہ پورا باغ ہے, یہ چیری کے درخت اور بھی سب پیچھے, یہ جو ہے نا سیب والا درخت ہے, سیب تو ابھی پکا نہیں, چھوٹے چھوٹے. تو اور بھی دکھاتا ہوں آپ لوگوں کو, mm-hmm.